अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। ये मेरी आप सब लोगों के साथ पहली वीडियो है जिसका उन्वान है बद्दुआ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये चलते हैं अपनी कहानी के आगाज़ की तरफ। कहते हैं कि दुआ से ज़्यादा बद्दुआ जल्द असर पसीर होती है, क्योंकि बद्दुआ दुखे दिल की आह होती है जो सीधी आसमानों का सफ़र तय करती हुई अर्श बरी पर खालिक हकीकी के सामने पेश हो जाती है। जब मैंने फटे हालत से अटे हुए पैरों वाली अफलास सदा मासी मम्मू को देखा तो मुझको बेइख्तियार माजी की मुमताज़ याद आ गई, जिसका बाप एक कामयाब ठेकेदार था। ये उस ज़माने का जिक्र है कि जब मैं 9वीं जमात में पढ़ती थी। हमारी क्लास में एक बेहद गरीब बेवा की लड़की नूरजहां और दौलतमंद ठेकेदार की बेटी मुमताज़ पढ़ा करती थी। स्कूल के ज़माने की मासूमियत पर मुबनी होती थी। इनमें छलकपट, ज़रूरत की दोस्ती और अपने काम निकलवाने वाले ताल्लुक कतई नहीं होते थे, इसलिए हमारी दोस्तियां भी पुरखलूस थीं। नूरजहां बहुत ज़हीन और क्लास में अव्वल आने वाली लड़की थी। इसके बरअक्स मुमताज़ फसड्डी थी। इसके साथ हर वक्त अपने बाप की दौलत, अपनी चमचमाती गाड़ी का जिक्र करने की वजह से लड़कियां इससे दूर दूर रहती थीं और वो खुद लड़कियों के हर ग्रुप में घुसने और अपनी जगह बनाने की नाकाम कोशिश करती। खास तौर से हमारे साथ रहने की हर वक्त इसकी कोशिश होती थी, क्योंकि हमारे ग्रुप में नूरजहां अपनी नरम तबीयत, मोहब्बत और खलूस की आदत से की वजह से बहुत हरदिल अजीज थी। इसमें सबसे बड़ी खूबी ये थी कि अगर किसी की समझ में कोई सबक ना आता तो वो उसको आधी छुट्टी में बाकायदा पढ़ाया करती थी। इसकी हरदिल अजीज मुमताज़ को एक आंख न भाती थी। वो हमेशा कोशिश में होती कि इसकी बेइज्जती करे। अपनी हासिद मिजाजी की वजह से इसको नूरजहां में सिर्फ एक कमज़ोरी नज़र आती कि वो गरीब बेवा माँ की लड़की है। हमारे ग्रुप की कोई लड़की नहीं चाहती थी कि वो हमारे साथ उठे बैठे, मगर आधी छुट्टी होते ही हम लोगों की तरफ लपकती और दरमियान में आकर बैठ जाती। बात बेबात मजाक उड़ाती, तंज करती। इसका निशाना आम तौर पर नूरजहां होती, जो अपनी असली खामोशी फितरत की वजह से कभी इसको जवाब ना देती। कई बार इसकी बदतमीजी के बारे में टीचर से शिकायत की गई। इसको डांट भी पड़ी, मगर इसने कोई असर ना लिया। एक दफ़ा इसने नूरजहां की पेवन लगी शलवार देख कर कहा, इसके पास बहुत पुरानी शलवारें हैं, वो जमादारनी को देने की बजाय कल इसको लाकर दे देगी। हम सब ने गौर से नूरजहां की टांगों की तरफ देखा। पांचे के पास एक पेवन नजर आया जो शायद इसकी सिलाई करने वाली माँ ने बड़ी मुशाती से पुरानी शलवार में लगा दिया था। इतनी बड़ी तौहीन भी इस साबिर लड़की पर असरअंदाज ना हुई। इसने मुमताज़ का शुक्रिया अदा किया और वो अपने पेवन लगे कपड़ों में खुश है। क्लास की बेशतर लड़कियों का ख्याल था कि मुमताज़ किसी नौ दौलती खानदान की फर्द है जो जा बजा अपने ठेकेदार बाप के पैसे का जिक्र करती रहती है। इसी ज़माने में पता चला कि नूरजहां की शादी इसके कज़न से हो रही है जो कनाडा से आया है। हेडमिस्ट्रेस और दूसरी टीचर्स ने इसकी वालिदा को समझाया कि नूरजहां बहुत ज़हीन है, इसको तालीम मुकम्मल करने दी जाए, मगर सिलाई करने वाली बेवा गरीब माँ का जवाब था कि इसके पास देने को कुछ नहीं है और सारा खानदान इस शादी के हक में है। ये वो ज़माना था जब गरीब रिश्तेदारों से मिलना मायूब नहीं समझा जाता था और ख़ानदान के फ़र्द ऐसे घराने के सबसे ज़्यादा ख्याल रखते थे। शादी के दिन हम सब सहेलियाँ इसकी फूफी के बड़े से घर पहुँच गईं। वहाँ की ख़वातीन देखकर अंदाज़ा हुआ कि नूरजहां का ख़ानदान सिवाय इसके खासा मतमूल है। घर में शादी का हंगामा था। अभी नूरजहां दुल्हन नहीं बनी थी। वो मायूं के पीले कपड़ों में एक कोने में बैठी थी। हम सहेलियों को देखते ही खुशी से उठकर हम लोगों से चिमट गई। बारात के आने का शोर उठा और इसके चचा एजाबो कबूल के लिए कमरे में आ गए, जहां नूरजहां के माइयों के सूट पर किसी सुहागन का सूट दुपट्टा ओढ़ाकर एजाबो कबूल करा लिया गया। इसकी अम्मी एक तरफ खड़ी खामोशी से आंसू बहा रही थी और सब इनको निकाह की मुबारकबाद दे रहे थे। अभी निकाह का हंगामा कमरे में खत्म नहीं हुआ था कि खवातीन को चीरती हुई मुमताज़ कमरे में दाखिल हुई। इसके हाथों में नोटों की गड्डी थी। सब खवातीन की मौजूदगी में इसने बहुत जोर से कहना शुरू किया कि नूरजहां, तुमने मुझे अपनी शादी में नहीं बुलाया, मगर मैं तुमको ये पैसे देने आई हूँ। ये सदके के पैसे हैं, मेरे वालिद ने भेजे हैं कि यतीम लड़की की शादी में काम आएंगे। इसने शायद जानबूझकर 1 रुपए की नोटों की गड्डी भिजवाई थी ताकि देखने में रकम ज्यादा लगे। इससे पहले कि नूरजहां या इसकी अम्मी कोई जवाब देती, नूरजहां की फूफी आगे बढ़ी और पर्स से 100 का नोट निकालकर नूरजहां पर से वार कर मुमताज़ की तरफ बढ़ा दिया।
کہ لو یہ 100 روپے بھی صدقہ ہے ہماری طرف سے، تم سب پیسے اپنے ابا کو دے دینا، تمہارے کام آئیں گے، اور اب یہاں سے چلی جاؤ اس سے پہلے کہ میں نوکروں سے دھکے دے کر نکال دوں۔ بارات میں آئی ہوئی خواتین جو نکاح کے وقت دلہن کے کمرے میں موجود تھیں حیرت سے اس بدتمیز لڑکی کو دیکھ رہی تھیں، مگر بات اس لیے نہ بڑھی کہ وہ سب آپس میں رشتہ دار تھیں۔ نور جہاں جو گٹھری بنی ہوئی تھی بیٹھی لرز رہی تھی۔ اے اللہ، ایک دن اس پر ایسا آئے کہ یہ خود صدقہ مانگنے مجھے روتی ہوئی نور جہاں کی آواز سنائی دی۔ نور جہاں شادی کے بعد کینیڈا چلی گئی۔ ہم لوگ تعلیم اور اس کے بعد اپنی اپنی زندگیوں میں مصروف ہو گئے۔ سالہ سال گزر گئے۔ پھر ایک دن میری دوست شہناز نے اپنے بیٹے کی شادی کا بلاوا دیا۔ بارات کو کینیڈا کے شہر مونٹریال جانا تھا۔ شہناز بہو بیاہ کر لائی۔ تیکھے نقوش والی معصوم سی نازک لڑکی ولیمے کے استقبالیہ میں چھکی چھکی پلکوں کے ساتھ اسٹیج پر بیٹھی تھی۔ میں اس کو منہ دکھائی دینے اسٹیج پر گئی اور منہ دکھائی دے کر جب پلٹی تو دلہن کے پاس بیٹھی اس کی ماں ایک دم کھڑے ہو کر مجھے غور سے دیکھتے ہوئے لپٹ گئی۔ تم نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں نور جہاں ہوں۔ یہ سن کر میں نے اس کو دوبارہ گلے لگایا۔ ساری محفل میں وہ میرے ساتھ ایک میز پر بیٹھی پرانی باتیں کرتی رہی۔ میں نے اس کو بتایا کہ اگلے ہفتے میں کراچی جا رہی ہوں، صرف اس ولیمے کی وجہ سے رک گئی تھی۔ یہ سن کر اس نے اپنے پرس میں ہاتھ ڈالا۔ کمکموں کی روشنی میں اس کے ہاتھ میں پہنی ہوئی ہیرے اور زمرد کی انگوٹھیاں جگمگ جگمگ کر رہی تھیں۔ اس نے مجھے $200 دیے کہ یہ دلہن کا صدقہ ہے اور میں کراچی جا کر کسی غریب لڑکی کو دے دوں۔ میں کراچی میں اپنی بہن کے ساتھ کچن میں بیٹھی باتیں کر رہی تھی کہ اس کی ملازمہ نے اطلاع دی کہ ماسی ممو آئی ہے۔ بہن نے اس کو باورچی خانے میں ہی بلا لیا۔ کپڑے جن پر جا بجا پیون لگے تھے، ٹوٹی ہوئی چپل، بال ایسے جیسے عرصے سے ان میں کنگھی نہ کی گئی تھی۔ کھانستی ہوئی ایک عورت کے آ کر زمین پر بیٹھ گئی۔ میں نے اس کی طرف دھیان نہ دیا۔ پرانے کپڑوں کی گٹھری اور بچے ہوئے کھانے لینے کے بعد اس نے جھک کر سلام کیا۔ میں نے جب نور جہاں کے دیے ہوئے $200 اس کے ہاتھ میں تھمائے تو اس کے چہرے پر نظر پڑی اور غور سے دیکھنے کے بعد حیرت سے میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ وہ ممتاز تھی۔ ممتاز، یہ تم کو کیا ہو گیا؟ اپنا اصل نام سن کر وہ چونکی۔ لوگوں کے گھروں میں جھاڑو برتن کرنے والی ماسی ممو کو اس کے اصل نام سے پہچان لے، یہ اس کے لیے بڑی بات تھی۔ مجھے پہچان کر وہ بلک بلک کر رو دی۔ اس نے بتایا کہ اس کی پہلی شادی والدین نے ایک امیر آدمی سے کر دی تھی، مگر وہ بے حد عیاش تھا۔ اس کا سارا جہیز اور زیور شراب، جوئے اور غلط عورتوں پر خرچ کر کے تہی دامن ہو گیا۔ ماں باپ اس کی مدد کرتے رہے، مگر 2 بیٹیوں کی پیدائش کے بعد اس کو اندازہ ہو گیا کہ یہ وہ گھر نہیں بسا پائے گی۔ اس کے اپنے مزاج میں بچپن سے خود سری تھی۔ ماں باپ کے گھر آ کر اس نے باپ سے ضد کی کہ اس کے شوہر پر نفقہ اور خلا کا مقدمہ کرے۔ شوہر بھی ایک پیسے والے کا بیٹا تھا۔ بہت عرصے نان نفقہ کا مقدمہ چلا۔ اس کے باپ کا کاروبار بھی کافی گھاٹے میں جا رہا تھا۔ نان و نفقہ تو اس کو کیا ملتا، ہاں کھلا ضرور مل گئی۔ اس عرصے میں بھائیوں کی شادی ہو گئی۔ ممتاز ماں باپ کے گھر اپنی لڑکیوں کے ساتھ ٹھاٹھ سے رہتی تھی، مگر پھر بھائی کے بچوں اور اس کی بیٹیوں کے درمیان لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے۔ بھائیوں کے دل میں اس کے خلاف نفرت پیدا ہونے لگی، کیونکہ ماں باپ ممتاز کا ساتھ دیتے تھے۔ والدین کے مرنے کے بعد بھائیوں نے ہر کام میں دخل دینے اور بچوں کے جھگڑنے کی وجہ سے اس کو صاف کہہ دیا کہ وہ اب اپنا انتظام کرے۔ ماں باپ نے اس کی مقدمے بازی پر بہت پیسہ خرچ کیا تھا۔ بھائیوں نے مزید پیسہ دینے سے انکار کر دیا کہ اب اس کو اپنی کفالت خود کرنی ہوگی۔ وہ تھوڑے دن اپنے رشتہ دار کے گھر رہی، مگر وہ لوگ اس کو 2 بیٹیوں کے ساتھ اپنے گھر ہمیشہ کے لیے رکھنے کو تیار نہ تھے۔ اس کی جاننے والی ایک عورت نے اس کا دوسرا نکاح ایک غریب آدمی سے کروا دیا۔ اس سے اس کے ہاں ایک اور لڑکی پیدا ہوئی۔ وہ مل مزدور ایک دن مشین پر کام کرتے ہوئے دونوں ہاتھوں سے محروم ہو گیا۔ گھر میں فاقوں کی نوبت آ گئی۔ گھر سے باہر نکل کر نوکری ڈھونڈنی اور تعلیم کی کمی کی وجہ سے خاطر خواہ نوکری نہ ملی۔ اب وہ لوگوں کے گھر روٹی پکانے کی نوکری کرنے لگی اور ان کے گھروں کے بچے ہوئے کھانے پر اس کا گزارا تھا۔ $200 ہاتھ میں پکڑ کر اس نے اندیکھی خاتون کو دعائیں دیں جس نے اپنی بیٹی کا صدقہ اس کو بھیجا تھا۔ اس کو نہیں معلوم تھا کہ یہ وہی عورت ہے جس کی شادی کے دن وہ بڑی رعونت سے اس کو صدقہ کے پیسے دینے کے بہانے بھری بارات میں بے عزتی کر کے اپنی انا کو تسکین دینے آئی تھی، اور جس نے اس کو بد دعا دی تھی کہ خدا کرے تم لوگوں کے دیے ہوئے صدقے پر گزر بسر کرو۔
مجھ کو وہ دن یاد آ گیا، لیکن پھر میری ہمت نہ ہوئی کہ اس کو یہ سب یاد دلاتی۔ سچ ہے، بڑا بول انسان کے سامنے کبھی نہ کبھی آ جاتا ہے، اس لیے گھمنڈ سے بچنا چاہیے، اور اس سے بھی زیادہ کسی دکھی کی بد دعا سے بچنا چاہیے، کیونکہ کسی کا دل دکھانا بہت بڑا گناہ